ایک بات یہاں پر ہوئی کہ جی بجٹ بہت کم ہے تعلیم کا. میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سنا دیتا ہوں کہ ایک پروجیکٹ تھا جس کے تحت کینیڈا نے پاکستان کو 3 ارب روپے کا قرضہ دیا, اور وہ قرضہ واپس کرنے کی بجائے کینیڈا نے یہ کہا کہ آپ یہ قرضہ ہمیں واپس نہ کریں, آپ اپنے تعلیمی بجٹ پہ لگا دیں اس کو, اور ہم سمجھیں کہ ہمیں واپس ہو گیا. اور آپ یقین کریں کہ وہ ڈیٹ اس کی ایکسپائر ہونے کے لیے آ گئی اور ہم 1 روپیہ نہیں خرچ کر سکے. کوئی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جناب آپ اس کو اس مقصد کے لیے خرچ کر, یعنی بالآخر جب وہ ڈیڈ لائن قریب آ گئی تو اس کی بالکل بے سروپا قسم کی ہم نے خرچ کر کے تو اس کو ختم کیا کہ کہیں یہ لیپس ہی نہ ہو جائے. سو یہ تو کچھ ہماری اپنی کوتاہیاں جن کو دیکھ لینا چاہیے. ایک اور بات یہاں پہ جسٹس صاحب نے کی, مجھے بڑا احترام ہے ان کا, انہوں نے کہا کہ پورا معاشرہ جو ہے وہ یہاں کرپشن کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا, میرٹ پر کوئی تقرری نہیں ہوتی, ٹوٹل سفارش ہے اور ٹوٹل کرپشن ہے. یہ بات اگر درست بھی ہو تو یہ ایک گریونس کا نریٹو ہے جو کہہ کے ہم معاشرے میں پیدا کر رہے ہیں, مایوسی کا. ہمارا کام یہ نہیں ہے. آپ میں سب لوگوں نے ٹائٹینک مووی دیکھی ہوگی. اس ٹائٹینک میں جب جہاز ڈوب رہا ہوتا ہے تو میوزیشنز جو ہیں وہ آخری وقت تک موسیقی بجا رہے ہوتے ہیں, اپنے ساز بجا رہے ہوتے ہیں. وہ مایوسی نہیں پھیلنے دیتے جہاز میں, حالانکہ جہاز ڈوب رہا تھا, سب کو پتا تھا جہاز ڈوب جائے گا. اگر جسٹس صاحبہ نے یا باقی لوگوں نے بھی مایوسی ہی پھیلانی ہے تو جہاز تو ڈوب ہی رہا ہے, تو ہمارا کیا کردار ہوا پھر؟ اتنی مایوسی کیوں پھیلاتے ہیں ہم اس معاشرے میں؟ اور مایوسی, میں آپ سب سے سوال کرتا ہوں, آپ سب لوگ ماشاءاللہ یہ پی ایف کے اسکالرز بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ نے کالجوں میں یونیورسٹیوں میں داخلے لیے ہیں, کوئی آج ایک جی کڑا کر کے مجھے یہ بتائے کہ اس کا داخلہ سفارش پر ہوا ہے یا اس نے پیسے دے کے کروایا؟ کوئی ایک بندہ بتائے ہوا کسی کا داخلہ سفارش پر, کسی ایک کا یا پیسے دے کر؟ تو پھر میرے پاس کچھ نوجوان آپ جیسے ملنے آئے, انہوں نے کہا جناب ہر وقت یہ داخلے جو ہیں میرٹ پر نہیں ہوتے اور یہ سفارش پر ہوتے ہیں, پیسے دے کے ہوتے ہیں. میں نے کہا آپ کس کالج میں ہیں؟ انہوں نے کہا ایف سی کالج میں. میں نے کہا اس کا مطلب آپ چاروں نے پیسے دے کے داخلہ کروایا؟ انہوں نے کہا نہیں. میں نے کہا آپ کے کسی دوست نے پیسے دے کے داخلہ کروایا؟ انہوں نے کہا نہیں. میں نے کہا آپ نے کسی یہ بات کس کوئی ایک ریفرنس بتائیں جس کا داخلہ میرٹ پر نہ ہوا؟ وہ کوئی ایک ایگزامپل نہیں دے سکے, لیکن انہوں نے یہ بات ضرور کہی کہ ہر طرف کرپشن اور اکربا پر رہی ہے. تو ہوگا ایسے ہی ہوگا میجورٹی کیسز میں. میں اس سسٹم کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, لیکن تھوڑا سا میرا خیال ہے اس ملک کے ساتھ ہمیں انصاف برتنے کی ضرورت ہوگی.